अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज 25 नवंबर 2020 है, बुध का दिन है और क़याम रहमत में हर बुध को हमारे अमीर ख्वाजा मोहम्मद असलम साहब आपसे गुफ्तगू करते हैं, कुरान की रोशनी में और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हैं। थोड़े से कुछ अरसे से वो साहिब फराश हैं और बीमार हैं, इसलिए वो लेक्चर देने से कासर थे। इसलिए ये फ़र्ज़ उन्होंने मुझे सौंप दिया और उन्होंने कहा कि मैं इस पर कोई दर्स दे दिया करूं। तो आज का जो उन्वान है वो हयात जावदा, जंग और कुरान हकीम है। दोस्तों, एहसनुल खालिकीन ने दुनिया में बेशुमार अशिया पैदा की हैं। हर शय का एक मनफी पहलू भी होता है जिसके शर से महफूज रहने के लिए रब कायनात ने लोगों को अपनी पनाह में आने की ताकीद की है। इरशाद होता है, कुल औज़ु बिर्रब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक। सूरतुल फलक है कि ऐ मेरे हबीब, लोगों से कहो कि अल्लाह की पनाह में आ जाएं मेरी तमाम तख्लीकात के शर से। अल्लाह ताला की पनाह में आने का मतलब है कि अपने आप को हर किस्म के शर के मुकाबले के काबिल बनाना, फिर उससे महफूज रहने के लिए अल्लाह ताला की पनाह में आना। हर किस्म के शर से महफूज रहने के लिए अंग्रेज़ी में एक मुहावरा है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी जो शय पूरी तरह काबिल हो गई वही कायम रहेगी। यही वजह है अहकमुल हाकिमीन ने खिलाफत को कायम रखने के लिए खलीफा वक्त की 4 खूबियाँ बयान की है, जिसमें पहली खूबी उसकी ईमान, दूसरी सालियत और तीसरी जिस्मानी सेहत और तंदुरुस्ती कि वो हेल्दी होना चाहिए और चौथा इल्म में ज़्यादती। इन खूबियों की मौजूदगी में ही हाकिम वक्त अपनी कौम को हर किस्म के शर से महफूज रहने के लिए फिट यानी तैयार रख सकता है, ताकि वो हमा वक्त हम मुकाबले के लिए चौकस रहे और किसी किस्म की ज़ौफ़ में मुब्तला ना हो, क्योंकि बकौल इल्लामा इकबाल, तकदीर के काजी का यह फतवा है अज़ल से, है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्गे मफाजात। दुनिया में मुख्तलिफ कौमें आबाद हैं जो अपने अपने अगराज़ व मकासद की तकमील के लिए हर वक्त बरसरे पैकार रहती है। इससे दुनिया में सबसे बड़ा और खौफनाक शर पैदा होता है, जिससे अहद बरा होने के लिए कुरान हकीम मुसलमानों को मुदरजा झैल हदायत से नवाजता है। जिस तरह सूरत बकरा में है कि यानी मुसलमानों, जो लोग तुमसे लड़ें तुम्हें इजाज़त है तुम भी उनसे लड़ो, मगर अल्लाह की राह में, यानी अपने या मज़लूमों के इंसानी हकूक़ की खातिर अल्लाह के कवानीन और अहकाम के मुताबिक लड़ाई करना और उनसे तजावज़ न करना और ना दुश्मनों से ज़्यादती करना, क्योंकि अल्लाह की हदूद से तजावज़ करने या ज़्यादती करने वालों को अल्लाह दोस्त नहीं रखता। इसी तरह सूरत बकरा की और आयत है जिसका तर्जमा है कि और उनसे लड़ते रहो यहाँ तक कि फितना फसाद का कला कमा हो जाए और अल्लाह का निज़ाम हयात कुल्ली कामल तौर पर कायम हो जाए। अगर वो इस फितरी निज़ाम ज़िंदगी में बरहमी और इंतशार फैलाने से बाज आ जाएं तो उनसे तारुज़ न करो। चढ़ाई सिर्फ जुल्म करने यानी फसाद, फितना और जहरियत करने वालों पर करनी चाहिए। सूरत नफ़ाल और मुसलमानों, और सूरत नफ़ाल में है कि मुसलमानों, दुश्मनों के मुकाबले के लिए जहाँ तक तुम्हारे बस में हो तुम कुव्वत यानी दूर मार हथियार और सरहदों की हिफाजत के लिए मजबूत घोड़े, क्योंकि अब बेहतरीन ज़राए नक़्ल हरकत है, इसके लिए तैयार रहो और उनके ज़रिए अल्लाह ताला के निज़ाम हयात कुल्ली के दुश्मनों पर अपनी धाक बिठाए रखो। नीज़ इन दुश्मनों पर जिनको तुम नहीं जानते अल्लाह ताला जानता है। याद रखो, अल्लाह की राह में जो भी मालो मनाल वगैरह खर्च करते हैं उसका सिला तुम्हें पूरा पूरा अदा किया जाएगा, तुम किसी तरह भी घाटे में नहीं रहोगे। सूरत तौबा में है कि मुसलमानों, निकलो घरों से, खा हल्के हो या भारी, यानी सामान हर्ब व ज़र्ब से कम लेस
اور پوری طرح لیس ہو کے جاؤ اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں، یعنی نفاذ اسلام کے نفاذ کے لیے، نظام اسلام کے نفاذ کے لیے، اور جسم و جان، مال و منال، یعنی تن من اور دھن کے ساتھ۔ اور تمہیں علم الیقین ہے تو اسی میں تمہارے لیے خیر و برکت ہے۔ اسی طرح سورۃ النفال میں ہے، میرے نبی مومنین کو جاہریت پسند دشمنوں کے خلاف جہاد بالسیف کا شوق دلاؤ۔ اگر تم میں 20 ثابت قدم اور قوت برداشت و استقامت کرنے والے مجاہد ہوں گے تو وہ 200 متحرک کافروں پر غالب آ جائیں گے۔ اگر تم میں سے 100 مجاہد ہوں گے تو وہ ایسے 1000 کافروں پر غالب آ جائیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ قوم اللہ تعالیٰ کے قانون و نصرت و فتح سمجھ بوجھ نہیں رکھتی۔ سورۃ العمران میں ہے کہ ہاں یہ سچ ہے، اگر تم نے دشمن کے مقابلے میں ہمت نہ ہاری، حوصلہ مند اور ثابت قدم رہے اور تقوی اختیار کیے رکھا، یعنی اللہ تعالیٰ کے قرب و رضوان کی آرزو جستجو کرنے اور قانون مخافات عمل سے ڈرتے رہے، تو کافر اگر جوش میں آ کر تم پر چڑھ بھی دوڑیں گے تو اللہ اسی وقت اپنے 5000 چیدہ یعنی سلیکٹڈ جو فرشتے ہیں وہ تمہاری مدد کو بھیجے گا۔ یاد رکھو اس کے مدد کے وعدے کو اللہ نے تمہارے لیے مجدائے نصرت و فتح بنایا ہے تاکہ اس کے ذریعے وہ تمہارے دلوں میں اطمینان اور سکون پیدا کرے، ورنہ یہ تو صرف اللہ ہی ہے جو تمام جہانوں کا بادشاہ اور کمال دانائی سے کل امور سر انجام دینے والا ہے۔ یہ حقیقت نفس الامری ہے کہ قرآنی احکام اور قوانین اور ہدایت و تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کے لیے ناگزیر ہے کہ ملک میں سود پر قائم نظام سرمایہ داری کا کلا کما کر کے قرآن حکیم کا بیان کردہ اسلامی نظام نافذ کیا جائے۔ چنانچہ ارشاد ہوتا ہے سورۃ الحج میں ہے کہ اے مسلمانوں، اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسے جہاد کرنے کا حق ہے، یعنی ایسی صحیح جدوجہد کرو جیسے صحیح یا جدوجہد کرنے کا حق ہے۔ دوسرے لفظوں میں نظام اسلام کی قیام و بقا کے لیے تن من اور دھن کے ساتھ حد المقدور مساعی اور جمیلہ اور ہیلا کرنا تم پر لازم ہے، اس لیے اس کام کے لیے اس نے تمہیں چن لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ دین نظام زندگی تمہارے لیے بار گراں نہیں ہے، تمہارے یہ باپ ابراہیم کا دین ہے۔ سورۃ النفال میں ہے کہ مسلمانوں تم مردہ ہو چکے ہو، زندگی چاہتے ہو تو اللہ کے بنائے ہوئے نظام اسلام پیغمبر و زمان آخر و زمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح عمل کرو اور تم زندہ ہو جاؤ گے اور قوموں کی برادری میں سر اٹھا کر چلنے لگو گے۔ جنگ میں جوان مردی دکھانے والوں کے لیے مجاہدوں کی اللہ تعالیٰ کس طرح قدردانی کرتا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ جس طرح قرآن مجید میں ہے فراٹے بھرتے پھرو سر پر دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم، تو اسی میں ایک اور آیت میں ہے کہ قسم ہے ان گھوڑوں کی جو اپنے سموں سے پتھروں پر ٹاپ مارتے ہوئے چنگاڑیاں اڑاتے ہیں۔ پھر قسم ہے مجاہدوں کی جو الٹ صبح دشمنوں پر پل پڑتے ہیں، اسی طرح میدان جنگ کو گرد و غبار سے ڈھانپ لیتے ہیں۔ اسی آیت میں آپ نے فرمایا کہ تیزی سے ایک یک لخت دشمن کے لشکر میں جھانک گھستے ہیں، تھرسٹ انٹو، اس کا انگلش کا لفظ جو جا گھسنا ہے وہ ہے تھرسٹ انٹو۔ اور قادر مطلق نے اپنے حبیب سے ارشاد فرمایا سورۃ النفال میں ہے کہ اے میرے نبی مومنوں کو جنگ کا شوق دلاؤ۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے قسم اس ذات کی جس کے ہاتھوں میں میری جان ہے، میری یہ آرزو ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں مارا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر مارا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں، پھر مارا جاؤں۔ یہ بخاری مسلم کی
حدیث ہے اور مستند حدیث ہے، اور وجہ یہ ہے کہ سورۃ بقرہ میں ہے کہ یاد رکھو معاشرے میں انتشار پھیلانا قتل سے زیادہ شدید ہے، یعنی انتشار قتل سے درجہ بڑھ کر ظلم ہے۔ قرآن حکیم کے ان ارشادات پر عمل کرتے ہوئے پیغمبر اعظم و آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 10 سالہ مدنی زندگی میں 70 جنگوں میں حصہ لیا۔ اس حقیقت کے پیش نظر علامہ اقبال نے کیا خوب فرمایا، حیات جاوداں اندر ستیز است۔ یہاں ستیز کا جو مطلب ہے وہ جنگ ہے۔ تو ہمارا آج کا لیکچر کا اختتام ہوا۔ اس کے جتنے بھی کنٹینٹس ہیں آج کی ہماری ڈسکشن کی، وہ اس ڈسکرپشنز میں موجود ہے، وہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ ان کی آیتیں کی ہمارے کوٹ بھی ہم نے کی ہوئی ہیں، اس کو بھی دیکھ لیجئے گا۔ تو اجازت دیجئے گا، اگلی بدھ کو ہم ایک نئے لیکچر کے ساتھ، نئی گفتگو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ بہت شکریہ۔